مدینہ سر پہ امامہ سجا رہے گا، رخ پہ زلفے سجی رہے گی، رخ پہ داڑھی سجی رہے گی، انشاءاللہ عزوجلہ غیبت کے خلاف جنگ جاری رہے گی، شیطان کے خلاف جنگ جاری رہے گی، محبتوں کے چور چغل خور چغل خور چور چغل خور چغل خور، قفل مدینہ لگا رہے گا، حیا سے نظریں جھکی رہیں گی، انشاءاللہ عزوجلہ ہمارا مدنی مقصد کیا ہے، مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے، انشاءاللہ عزوجلہ. Ik moet mijzelf en de mensen van de hele wereld proberen te verbeteren. Inshallah!